Pues ya sé. Te ayudo. موضوع الدرس في عظمة كتاب الله تعالى سبحانه وإثبات الرسالة للنبي صلى الله عليه وسلم سورة يونس تفصيل ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى لرسوله محمد صلى الله عليه وسلم قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من سيئة ما جئتكم به من الدين الحنيف الذي أوحاه الله إلي فأنا لا أعبد الذين تعبدون من دون الله. اللہ نے فرمایا اپنے رسول عربی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ اعلان کر دیں کہ لوگوں اگر تم کو کوئی شک ہے کوئی شبہ ہے میرے اس کتاب کی سیرت کے بارے میں جو میں اللہ کی طرف سے لے کے آیا ہوں من الدین الحنیف حنیف معنی خالص جو ادھر ادھر کسی طرف مائل نہ ہو اس کو کہتے ہیں حنیف. جیسے اللہ نے فرمایا ما کان ابراہیم یہودیاً ولا نصرانیاً ولکن کان حنیفاً مسلماً. ابراہیم علیہ السلام ملت یہود سے ہیں نہ نصارہ سے بلکہ وہ تو خالص موحد ہیں خالص اللہ پر ایمان لینے والے ہیں اور نہ ہی ان کا مشرکوں سے کوئی تعلق ہے. تو اللہ نے فرمایا آپ اعلان کر دیں کہ اگر تمہیں شک ہے تو سن لو انا لا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ میں اس کی ہرگز عبادت نہیں کروں گا جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو. اللہ کے سوا تم نے جو آلیہ بنا رکھے ہیں مشکل کشا بنا رکھے ہیں حاجت روا بنا رکھے ہیں
ولكن اعبد الله وحده, میں تو خالص اللہ کی عبادت کرتا ہوں, لا شریک له, جس کا کوئی ذات میں بھی شریک نہیں, صفات میں بھی شریک نہیں, افعال میں بھی شریک نہیں, وہ واحد بھی ہے, وہ احد بھی ہے, وہ صمد بھی ہے. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ كَمَا أَحْيَاكُمْ, اور اسی طرح وہ تم سب کو اٹھائیں گے موت دے کر جیسے تم سب کو زندہ کیا تھا. جب اٹھائیں گے ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ, پھر ان کی طرف اللہ کے دربار میں پیش ہونا ہے. فَإِنْ كَانَتْ آلِهَتُكُمُ الَّتِي تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ حَقًّا, اگر تم جن کو اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو صحیح سمجھتے ہو, فَأَنَا لَا أَعْبُدُهَا, میں ان کی حقیقت عبادت نہیں کروں گا. فَادْعُوهَا فَلْتَضُرَّنِي, ایسا کرو کہ تم اپنے خداؤں سے دعا مانگو مجھے نقصان پہنچائیں. اور وہ ایسی بات ہے کہ انہا لا تضر ولا تنفع, نہ وہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں نفع پہنچا سکتے ہیں, تو تمہیں کیا پہنچائیں گے. وَإِنَّمَا الَّذِي بِيَدِهِ الزُّرَّ وَالنَّفْعَ, جس کے ہاتھ میں نفع نقصان ہے وہ کون ہے؟ هُوَ اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ, وہ اللہ کی ذات ہے جس کا کوئی شریک نہیں. وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ, اور مجھے یہی حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی وحدانیت الوہیت پر ایمان لاؤں. اور فرمایا وَأَنْ أَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا, یاد رکھو کبھی وجہ کا استعمال ہوتا ہے چہرے کا, لیکن مراد سارا انسان ہوتا ہے. جیسے اللہ فرماتے ہیں فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, جب نماز پڑھو تو اپنے چہرے اللہ کے کعبے کی طرف, مسجد حرام کی طرف. اس کا معنی یہ کہ صرف چہرہ پھیرو باقی بدن نہ پھیرو, تو معنی یہ ہوتا ہے کہ کبھی چہرے کا نام لے کر مراد سارا انسان ہوتا ہے. وَأَنْ أَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا, اَيْ أَخْلِصِ الْعِبَادَةَ لِلَّهِ وَحْدَهُ حَنِيفًا, تم خالص اللہ کی عبادت کرو. حنیفن کا کیا معنی ہے؟ منحرفن عن الشرک, شرک سے انحراف کرنے والے. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ, وَهُوَ مَعْتُوفٌ عَلَىٰ قَوْلِهِ وَأُمِرْتُ, یعنی مجھے یہ حکم دے گیا کیا, ان اکون من المومنین ولا تکونن من المشرکین. اب اللہ نے فرمایا میرے مدنی اعلان فرما دو, قل یا ایوہ الناس قد جاءکم الحق, قد جاءکم الحق من ربکم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. يقول تعالى آمرا لرسوله صلى الله عليه وسلم أن يخبر الناس أن الذي جاءهم به من عند الله هو الحق الذي لا مرية فيه ولا شك. اللہ نے حکم دیا اپنے پیغمبر کو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, کہ اعلان کر دے کہ میں جو تمہارے پاس دین لے کے آیا ہوں, قرآن لے کے آیا ہوں, شریعت لے کے آیا ہوں, اس میں کوئی شبہ نہیں, کوئی شک نہیں, یہ اللہ کی طرف سے ہے. فمن اهتدى به واتبعه, جس نے ہدایت پکڑی اور اس کی اتباع کی, فانما يعود نفع ذلك الاتباع على نفسه, اس کو اتباع کرنے کا نفع بھی اسی کو ہوگا, کسی اور کو تو نہیں ہوگا. وَمَنْ ذَلَّ عَنْهُ فَإِنَّمَا يَرْجِعُ وَبَالَ ذَلِكَ عَلَيْهِ,
اور جس نے چھوڑ دیا گمراہ ہو گیا تو اس کی گمراہی کا وبال بھی اسی پہ پڑے گا. وما انا علیکم بوکیل وما انا موکل بکم, میں کوئی تم پر نگران بنا کے تو نہیں آیا, میں تو دائی ہوں, میں تو بشیر ہوں, میں تو نذیر ہوں, میں تو دعوت دیتا ہوں, مانو تمہارا فائدہ ہے نہ مانو تمہارا نقصان ہے. وما انا موکل بکم حتی تکونوا مؤمنین وانما انا نذیر لکم, میں ڈرانے والا ہوں. والہدایت علی اللہ, اور توفیق ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ نے فرمایا میرے محبوب واتبع ما یوحا الیک, اللہ نے آپ پر وحی کیا آپ اسی کی پیروی کریں, اور دشمنوں کے ڈر سے دشمنوں کی تکلیفوں سے صبر کریں. وصبر اے تمسک بما انزل اللہ علیک واوحاه الیک, اسی کو اب لازم پکڑیں اللہ کی کتاب کو. وصبر علی مخالفت من خالفک من الناس, اور جو آپ کی مخالفت کرتے ہیں ان کی مخالفت پر برداشت کریں, صبر کریں. حتی یحکم اللہ, حتیٰ کہ اللہ فیصلہ کر دیں گے. یفتح بینک وبینہم, آپ کے اور ان کے درمیان میں. وہ خیر الحاکمین, وہ صحیح سب سے بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں. اے خیر الفاتحین بعدلہ و حکمتہ, اور آخر میں اللہ نے فرمایا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ, الآیت فیہ بیان لأن الخیر والشرع والنفع والذل انما هو راجع الى الله تعالى وحده لا يشاركه في ذلك احد, اگر آپ کو نفع پہنچے یا نقصان پہنچے تو یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے, اس کا کوئی شریک نہیں. فهو الذي يستحق العبادة وحده, اور صرف اسی ہی کی ذات عبادت کی مستحق ہے جس کا کوئی شریک نہیں. وروى الحافظ ابي عساكر في ترجمه صفوان بن سليم من طريق عبد الله بن وهب اخبرني يحيى بن ايوب عن عيسى بن موسى عن صفوان بن سليم عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ حضور نے فرمایا اطلب الخیر, اطلب الخیر دارکم کلہ وتعرضوا لنفحات ربکم, ہر حال میں ہر وقت میں اپنے رب سے مانگو اور انتظار کیا کرو کہ کبھی رحمت کی گھڑیاں آ جاتی ہیں. فَإِنَّ لِلَّهِ نَفَحَاتٌ مِّن رَحْمَتِهِ, اللہ تعالیٰ رحمت کی کچھ چیزیں بھیجتے ہیں. یصیب بها من یشاء من عباده, لیکن اسی کو ملتی ہیں جس کو اللہ چاہتے ہیں. فاسألوا ان یستر عوراتکم, اللہ سے دعا مانگا کرو کہ اللہ تمہاری شرمگاہوں کی حفاظت کرے. ویؤمن رواتکم, اور تمہارے خوف دور کر کے تمہیں سکون عطا فرمائے. ثم رواه من طريق ليس عن عيسى ابن موسى عن صفوان عن رجل من اسجين عن ابي هريره رضي الله عنه مرفوعا بمثله وهو الغفور الرحيم, اي لمن تاب اليه ولو من اي ذنب كان حتى من الشرك به فانه يتوب عليه, اور جو توبہ کرتا ہے تو اللہ معاف کر دینے والے ہیں, چاہے بڑے سے بڑا گناہ ہو, چاہے شرک کیوں نہ کرے, لیکن جب توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. اللہم تبنا الیک وانت تواب الرحیم, واللہ اعلم. الحمدللہ کہ سورۃ یونس اللہ تعالی نے تفسیر نصیب فرمائی, اب اس کے بعد انشاءاللہ سورۃ ہود ہوگی.